أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وعشيرتكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره، والله لا يهدي القوم الفاسقين. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللہ رب العزت کا ارشاد مبارک ہے، فرمایا: اے حبیب، آپ ارشاد فرما دیں، آپ لوگوں سے کہہ دیں، قل، آپ فرما دیجئے، ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم، کہ لوگو، اگر تمہارے آبا و اجداد، تمہاری آل اولاد، تمہارے بھائیاں، تمہارے بھائی بہن کے رشتے، اور تمہارے اپنے شوہر اور بیوی کے رشتے، اور تمہارے اپنے خاندان اور قبیلے، اور تمہاری وہ مال و دولت جس کو تم جمع کر کر رکھتے ہو، اور تمہاری وہ تجارت جس میں نقصان کا تمہیں اندیشہ اور خوف لگا رہتا ہے، اور تمہارے وہ مکانات جنہیں تم پسند کرتے ہو، یعنی تمہارے اپنے پسندیدہ مکانات، یہ تمام کی تمام رشتہ داریاں اور تعلقات، اور یہ تمام کی تمام چیزیں اگر تمہارے نزدیک اللہ سے زیادہ، اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ پسندیدہ ہے، اور اللہ کی راہ میں جہاد کرنے سے زیادہ پسندیدہ ہے، فَتَرَبَّصُوا، تو تم انتظار کرو، حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے معاملے کو لے آئے، اپنے فیصلے کو لے آئے، اور بے شک اللہ تبارک و تعالی حد سے تجاوز کرنے اور حد سے بڑھ جانے والوں کو ہدایت سے سرفراز نہیں فرماتا. اللہ رب العزت نے اپنے بندوں کے لیے، اہل ایمان کے لیے، یہ لازم و ضروری قرار دیا ہے کہ وہ اپنے خالق و مالک، اپنے پیدا کرنے والے، اور اپنے پرورش کرنے والے، وہ اپنے مالک سے بے پناہ محبت کرے. رب تبارک و تعالیٰ نے اہل ایمان پر اس بات کو لازم و ضروری کر دیا
کہ وہ اپنے رب سے، اپنے مالک سے بے پناہ محبت کرے، وہیں پر اس پاک پروردگار نے اپنی محبت کے ساتھ ساتھ اپنے حبیب اکرم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کو بھی لازم و ضروری قرار دیا ہے۔ اب رہی بات راہ خدا میں جہاد کی، تو یہ اللہ اس کے رسول کی محبت کا تقاضا ہے کہ جو اللہ اس کے رسول سے بے پناہ محبت کرے گا وہ اللہ کی راہ میں جہاد کرنے کا شوق بھی اس کے اندر پیدا ہوگا، راہ خدا میں جہاد سے محبت بھی اس کے اندر اللہ اس کے رسول کی محبت کے نتیجے میں پیدا ہو جائے گی۔ آیت مذکورہ میں رب تبارک و تعالیٰ نے اسی محبت کا تذکرہ فرمایا ہے، وہ محبت الہی، رب کی وہ محبت، خالق و مالک اور اللہ رب العالمین کی وہ محبت جو حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کے سوا ہو، سے ہٹ کر ہو، اور صرف اللہ رب العالمین کی محبت کا دعویٰ ہو اور محبت کی بات ہو، تو یہ کسی بھی صورت میں اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں ناقابل قبول ہے۔ اللہ رب العالمین کی محبت اسی وقت اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں مقبول ہوگی، اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں منظور ہوگی کہ جب محبت الہی، اللہ کی محبت اختیار کرنے والا بندہ حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے بھی تعلق محبت قائم کر لے۔ حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کریمہ سے بھی محبت کا تعلق قائم کر لے، جب تک حبیب اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم آقائے دو جہاں سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے تعلق محبت قائم نہ کر لیا جائے گا، اس وقت تک اللہ رب العالمین کی محبت قابل قبول نہیں ہے۔ خود رب تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں اس حقیقت کو جا بجا بیان فرما دیا ہے کہ اللہ کی محبت، حبیب پاک کی محبت، یہ گویا ایک ہی ہے۔ اللہ سے محبت کا دعویٰ ہے تو حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے رشتہ محبت قائم کر لیا جائے، اور حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے جو محبت کر لیا تو گویا اس نے اللہ رب العالمین سے محبت کر لی ہے۔ یہ محبت کا تعلق قائم ہونا ہے۔ جب تک محبت الہی کی کیفیت اور محبت الہی کا جوہر بندے کے اندر پیدا نہ ہو تو اس کی بندگی بے لذت ہے، وہ بے لذت ہے، کسی قسم کی اس کے اندر لذت اور چاشنی موجود نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین کی محبت، اور رب تبارک و تعالیٰ نے اپنی محبت کا جو سلیقہ ہم ایمان والوں کو سکھایا ہے، تو اللہ رب العالمین کی محبت کی بات ہے تو مولا تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب کی ذات کی طرف لوگوں کو پھیر دیا ہے۔ چنانچہ رب تبارک و تعالیٰ نے اللہ رب العالمین کی ذات سے دعوی محبت کرنے والوں کو ارشاد فرمایا
وہاں بھی اپنے حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی وساطت سے فرمایا، اپنے حبیب کے ذریعے ارشاد فرمایا کہ حبیب آپ ارشاد فرما دیں، لوگوں سے آپ کہہ دیں، جس طرح سے اس آیت کریمہ میں قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم جو فرمان ہے، جس کا ترجمہ اور آیت کریمہ کی تلاوت میں نے ابھی کی، اس میں بھی حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی وساطت اور ذریعے سے رب تبارک و تعالیٰ نے لوگوں سے کہلوا دیا، اے حبیب آپ فرما دیں، اے نبی آپ فرما دیں، میرے محبوب آپ فرما دیں. چنانچہ محبت الہی کا دعویٰ کرنے والوں سے بھی حبیب کریم کے ذریعے سے ہی مولا نے فرمایا، اے حبیب آپ فرما دیجئے، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، اے حبیب آپ فرما دیجئے، ان کنتم تحبون اللہ، اگر تم اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کرتے ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کرتے ہو تو کوئی کامیابی کی بشارت فوراً سنا دی نہیں گئی، جنت کا مژدہ سنا دیا نہیں گیا کہ اگر تم اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہو تو پھر تم جنتی ہو گئے، تم اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کرتے ہو تو جنت تمہارا ٹھکانہ ہو گیا ہے، کامیابی اور کامرانی تمہارے قدموں میں آ گئی ہے اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو. نہیں، معیار عطا کیا گیا ہے. فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ، اے حبیب آپ فرما دیں، اے لوگو اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو، فاتبعونی، تو تم پر لازم ہے کہ تم میری پیروی کرو، میری اتباع کرو، میرے پیچھے پیچھے چلو، میری غلامی اختیار کرو. دعوی محبت الہی کرنے والوں سے رب تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب پاک کے ذریعے سے کہلوا دیا ہے، اے حبیب آپ فرما دیں. محبت الہی کا دعویٰ ہے تو اتنا بڑا دعویٰ ہے تو پھر، لیکن حقیقت میں محبت الہی کی جو کسوٹی ہے وہ حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی غلامی ہے، غلامی ہے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جو اختیار کر لیا، حقیقت میں وہ دعوی محبت الہی میں پورا اتر گیا. محبت الہی کا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کا جو دعویٰ کیا ہے وہ دعوے میں پورا اترنا جو کہتے ہیں، بھائی دعوے تو بہت ہوتے ہیں پھر دعوے میں پورا اتر کے بتاؤ بولتے ہیں، یعنی جو دعویٰ کیا ہے اسے سچ کر دکھلاؤ گویا، یہ ہوتا ہے نا بھائی. کوئی دعویٰ کرتا ہے میں فلاں بہادر ہوں، بہت میں تو ایسا بہادر. اچھا آپ بہادری کا دعویٰ ہے تو آپ یہ کام کر بتائیے، یہ دعویٰ جو کیا آپ دعوے میں آپ پورا اتریے، یعنی یہ سامنے جو مرحلہ یہ کام ہے یہ کام کر کے بتائیے. آپ اتنے بڑے پہلوان ہیں، پہلوانی کا دعویٰ کر رہے ہیں، میں تو اتنا بڑا پہلوان، تو آپ فلاں کو شکست دے کر بتائیے، فلاں کو پچھاڑ کر بتائیے آپ، یہ دعوے میں پورا اترنا ہے. اسی طرح محبت الہی کا دعویٰ ہے، اللہ سے محبت کرنے کا دعویٰ ہے، تو پھر دعوے میں پورا اترنا کیا ہے؟ اللہ سے محبت کا جو دعویٰ ہے اس دعوے میں پورا اترنا کیا ہے؟ فرمایا اتبعونی فاتبعونی، میرے پیچھے پیچھے چلو، میری غلامی اختیار کرو، میری اتباع و پیروی کرو، یہ ہے دعوے محبت الہی میں پورا اترنا. فاتبعونی، تم میرے پیچھے پیچھے چلو، اتباع کے معنی پیچھے پیچھے چلنا ہے. فاتبعونی، تم میرے پیچھے پیچھے چلو، اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو تم میرے پیچھے پیچھے چلو. یہ دعوے میں پورا اترنا ہے کہ جو دعویٰ کیا ہے اللہ سے محبت کرتا ہوں تو حبیب پاک کی غلامی اختیار کرنا ہے اور حبیب پاک کے پیچھے پیچھے چلنا اور حبیب پاک کی اتباع میں اپنے آپ کو فنا کر دینا ہے. جب یہ دعوے میں پورا اترنے کا مرحلہ جب پورا ہو گیا،
دعوی محبت الہی تھا کہ اللہ سے محبت کرنا ہے تو اس میں پورا اترنے کا جو مرحلہ ہے وہ حبیب پاک کی غلامی اختیار کرنا ہے، اتباع حبیب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اختیار کرنا ہے. جب یہ دعوے میں پورا اترنا ہو گیا تو پھر رب تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے یحببکم اللہ، اللہ اکبر. تو اللہ تبارک و تعالی تو دعوے میں پورا اترنا، تم اب تک تم میں اللہ سے محبت کرتا ہوں اپنی جانب سے یہ بات کرتے تھے، یہ تمہارا دعویٰ تھا، لیکن دعوے میں جب پورا اترے یعنی اس مرحلے سے گزرے، حبیب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اتباع و پیروی کے مرحلے سے گزرے، دعوے محبت الہی میں پورے اترے اور اس مرحلے سے گزرے، اتباع رسول کے مرحلے سے گزرے، تو پھر اب اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے یحببکم اللہ، اللہ تعالی تمہیں اپنا محبوب بنا لے گا، اللہ تم سے محبت کرنے لگے گا. خالق مالک وہ پروردگار رب العالمین بندے سے محبت فرما رہا ہے. کب؟ محبت الہی کے دعوے کو دعوے میں جب پورا اترا، حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیچھے پیچھے چلنے لگا، حبیب پاک کے دامن کرم کو دامن رحمت کو تھام لیا اور اتباع و پیروی میں اپنے آپ کو فنا کر دیا، حبیب کریم کی اتباع و پیروی میں اپنے آپ کو فنا کیا. یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم، تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں اپنا محبوب بنا لے گا. اے حبیب آپ فرما دیجئے لوگوں سے اللہ تمہیں اپنا محبوب بنا لے گا، اللہ تم سے محبت کرنے لگے گا. پھر رب تبارک و تعالی محبت فرماتا ہے تو پھر گناہوں کا میل و کچیل تم پر نہیں رکھتا، گناہوں کی گندگیوں سے تمہیں پاک و صاف کر دیتا ہے. وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، مولا تعالی تمہارے گناہوں کو بخش دے گا، پھر تمہاری بخشش فرما دے گا، پھر تم سے محبت فرمائے گا. حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت دراصل حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے محبت کرنا، حضور کی محبت، حضور کی محبت اور حضور کی اتباع و پیروی اختیار کرنا، اور پھر اتباع رسول بھی، اتباع رسول محبت رسول کے ساتھ ہوتی، اطاعت کا جو معاملہ ہے یعنی جو حکم ملتا ہے، جو کہنے کرنے کے لیے کہا جاتا ہے یا جو کہنے کے لیے کہا جاتا ہے اس پر عمل کرنا، اس کو عملی جانا جامہ پہنانا، عملی جامہ پہنا دیا جو کچھ حکم ملا ہے اس کو، تو یہ ہے اطاعت، فرما برداری. کوئی بھی انسان کسی کے ماتحت ہوتا ہے تو اپنے سے جو منصب پر، عہدے پر، اونچے عہدے پر جو فائز ہے اس کے ماتحت ہوتا ہے تو اپنی سپیریئر کا، اپنے سے برتر کا جو آرڈر ملتا ہے وہ آرڈر کو وہ فالو کرتا ہے، جو حکم ملا اس پر عمل کرتا ہے. سپروائزر کے نیچے بہت سارے امپلائیز ہوتے ہیں، وہ سپروائزر نے کہہ دیا کرنا ہے اس کو، جی مینیجر نے کہہ دیا ہے کرنا ہے اس کو، یہ ملازمین ہے، کہہ دیا ہے کرنا ہے، یہ بات ماننا ہے، اطاعت کرنا ہے، آرڈر ملا بس اس پر عمل کرنا ہے. اب یہ کوئی لازم اور ضروری نہیں ہے، ہوتا بھی نہیں ہے کہ اس کی محبت اور اس کی عظمت دل میں ہو. بہت سارے بھئی آرڈر ملتے ہیں، حکم ملتا ہے، یہ کرنے کے لیے کہا جاتا ہے، صبح سے شام تک ڈیوٹی کے دوران اندر اندر آؤٹ لیتے ہیں لیکن کرنا تو پڑتا ہے. ارے ایسے ہی بولتے رہتا، یہ ایسا ہے ویسا ہے، مجھ ملا اس کو،
اتنا سخت کام دے رہا ہے میرے کو ہی کرو بول رہا. بہت ساری باتیں اس طرح کی ہوتی ہیں. اس کی عظمت دل میں نہیں, اس کی محبت, اس کی عقیدت دل میں نہیں. بات ماننا ہے بس مانتے چلو, ڈیوٹی کا معاملہ ہے. اس میں یہ گنجائش, اطاعت میں یہ گنجائش ہوتی ہے. بات ماننے کے معاملے میں بھائی کرو بولے تو اب کرنا ہے, بس ڈیوٹی ہے بس کرنا ہے. اتباع جو کہتے ہیں علماء فرماتے ہیں کہ محبت کے ساتھ میں, عقیدت کے ساتھ, عظمت کے ساتھ, احترام کے ساتھ, بس ان کی پیروی کرنا ہے, ان کے قدم بقدم چلنا ہے, ان کے نقوش قدم کو اپنے لیے ذریعے نجات, باعث نجات سمجھ کر ان کے نقوش قدم کو اختیار کرنا ہے, ان کے نقش قدم پر چلنا ہے, پیروی کرنا ہے. تو انسان اتباع کرتا ہے, محبت پیدا ہوتی ہے دل میں, عقیدت پیدا ہوتی ہے دل میں, تعلق قائم, قلبی تعلق قائم ہو جاتا ہے. تو وہاں پر پھر کرو بولنے کی ضرورت نہیں پڑتی. محض جن سے محبت ہو جاتی ہے, جن سے محبت دل میں پیدا ہو جاتی ہے, قلبی تعلق جن سے قائم ہو جاتا ہے, تو وہاں پر انسان محض ان کو دیکھتا ہے جن سے محبت دل میں پیدا ہو گئی, تو انسان ان کی اتباع اور ان کی پیروی کو اختیار کرنے لگتا ہے. ایک نیچرل بات ہے, یعنی ایک فطری تقاضا ہے یہ. تو اتباع محبت, اتباع جو ہوتی ہے محبت, عقیدت اور احترام کے ساتھ ہوتی ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے اپنی ذات سے محبت کرنے والوں کو اپنے حبیب کے ذریعے سے, یا اپنی ذات سے محبت کے دعوے داروں کو اپنے حبیب کے ذریعے سے کہلوایا, قل ان کنتم تحبون اللہ, اے حبیب آپ فرما دیں, ان کنتم تحبون اللہ, اگر تم اللہ سے واقعتاً محبت کرتے ہو تو پھر تم میری اتباع کرو, میری پیروی کرو, میرے پیچھے پیچھے چلو, تو میری محبت اختیار کرو, میری تعظیم اختیار کرو, میری تعظیم بجا لاؤ, مجھ سے عقیدت کا تعلق قائم کر لو. اس کے نتیجے میں پھر اتباع خود بخود انسان کے اندر پیدا ہو جاتی ہے, پیروی کا جذبہ انسان کے اندر پیدا ہو جاتا ہے. تو پھر صلہ اس کا یہ ہوتا ہے, انسان کے لیے یہی بڑی بڑے اعزاز کی بات ہے کہ وہ اللہ سے محبت کرنے لگے. اللہ سے محبت کرنے لگے یہ بہت بڑے اعزاز کی بات ہے, بہت بڑے اعزاز کی بات ہے کہ انسان اللہ سے محبت کرنے لگے. لیکن حبیب کریم کی محبت جس کے دل میں آ جاتی ہے, حبیب پاک سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عقیدت جس کے دل میں پیدا ہو جاتی ہے, حبیب کریم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اطاعت اور فرما برداری میں اور آپ کی اتباع میں جو اپنے آپ کو فنا کر ڈالتا ہے, اس کو تو وہ اعزاز ملتا ہے کہ اللہ اس سے محبت کرنے لگتا ہے. محض انسان اللہ سے محبت کرے یہ بھی بہت بڑا اعزاز ہے. اللہ خود کسی بندے سے محبت کرنے لگے تو یہ کتنا بڑا اعزاز ہوگا. اب اللہ سے محبت کرنے والے تو بے پناہ, بے حد و حساب ہیں, لیکن وہ بندہ کتنا بختاور ہوگا, کتنا خوش قسمت اور اعلیٰ و ارفع اور بلند نصیب والا ہوگا جس کو اللہ اپنا محبوب بنا لے. یحببکم اللہ, اس کا ڈائریکٹلی مطلب یہ کہ تم اللہ کے محبوب بن جاؤ گے, اللہ کے محبوب بن جاؤ گے. اس کے لیے مرحلہ جو بتایا گیا, اللہ سے محبت ہے تو اللہ کی محبت, اس کا آپ کو ثبوت دینا ہے تو اللہ کے حبیب سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اتباع و پیروی کے ذریعے سے آپ ثبوت دے لیں.
بس اس مرحلے سے آپ گزر گئے تو بس اتنا آسان مرحلہ، اس مرحلے سے گزرتے ہی نتیجہ اللہ تعالیٰ بیان فرماتا ہے، یحببکم اللہ، اللہ تم کو محبوب بنا لے گا، اللہ تم کو محبوب بنا لے گا، ویغفر لکم ذنوبکم، اور تمہارے خطاؤں کو، تمہارے لغزشوں اور تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ تو رب تبارک و تعالیٰ کی محبت حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت ہے، حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت ہے۔ رب تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک میں دوسرے مقام پر بھی فرمایا، ارشاد فرمایا، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی رضا مندی، محبت، حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت، اللہ کی محبت، رضا مندی، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی رضا مندی، یہ اللہ کی رضا مندی ہے، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اطاعت اور فرما برداری، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری ہے۔ مولا تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک میں ان مضامین کو بیان فرمایا، واضح الفاظ میں رب تبارک و تعالیٰ نے ان مضامین کا کلام پاک میں بیان فرما دیا کہ حبیب کی اطاعت میری اطاعت، حبیب کی رضامندی میری رضامندی ہے، حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میری محبت ہے، اور اپنی محبت کے لیے کے دعوے داروں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اتباع و پیروی کو شرط قرار دیا کہ میری محبت کا دعویٰ ہے تو پھر میرے حبیب کے پیچھے پیچھے چلو، میرے حبیب کی اتباع و پیروی اختیار کرو۔ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت کو جس طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی محبت کو لازم و ضروری قرار دیا ہر اہل ایمان کے لیے، ہر صاحب ایمان کے لیے، اللہ کی محبت کے بغیر کوئی مومن رہ سکتا ہے؟ ہرگز نہیں رہ سکتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کے بغیر کوئی مومن ہو ہی نہیں سکتا۔ مخلوق تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے، بندے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہیں، لیکن بندگی بے بندگی شرمندگی جو کہا جاتا ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کے بغیر اگر کوئی بندگی ہے تو محض وہ صرف شرمندگی ہے۔ وہ بندہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے اللہ کا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا خالق ہے، لیکن وہ اللہ کا بندہ، اللہ کا بندہ بننا ہے واقعتاً، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی اختیار کرنا ہے، ایمان کی دولت سے مالا مال ہونا، پھر ایمان کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت لازم و ضروری ہے۔ کہ ایسی بھی کچھ بات ہے کہ وہ ایمان کی بات کرتا ہے، کلمہ پڑھتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کا کلمہ پڑھتا ہے، مولا تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت کا کلمہ پڑھتا ہے، وحدہ لا شریک ہونے کا کلمہ پڑھتا ہے، اس کو اپنا خالق و مالک و رازق و رب مانتا ہے، اور پھر اس کی محبت سے دل خالی ہے، وہ نہ بھی مانے تو اللہ تعالیٰ اس کا مالک ہی ہے، وہ نہ بھی مانے تو مولا تعالیٰ اس کو رزق عطا فرماتا ہے، وہ نہ بھی مانے رب کو پرورش کرنے والا تو وہ اس کی پرورش کر ہی رہا ہے۔ کہ دنیا میں جتنے منکرین ہیں اللہ کے کا انکار کرنے والے، کیا انہیں کھانا پینا نہیں مل رہا ہے؟ کیا ان کی پرورش کا سامان بہم ان کو فراہم نہیں کیا گیا؟
سارے اسباب و وسائل مہیا کر دیے گئے، وہ اللہ کے منکر ہے، تو کیا ان کی پرورش کا سامان فراہم کرنے والا اللہ کے علاوہ کوئی اور ہے؟ ہرگز نہیں، وہی پاک پروردگار ہے. ان کے انکار ربوبیت کے باوجود، انکار الوہیت کے باوجود، اللہ رب العالمین کی الوہیت و معبودیت کے انکار کے باوجود، اللہ رب العالمین کی ربوبیت کے انکار کے باوجود، اس کی رزاقیت کے انکار کے باوجود، وہ انہیں پال رہا ہے، پرورش کرنا کر رہا ہے، رزق عطا فرما رہا ہے، ان کی نگہبانی کر رہا ہے، نہ مانے تب بھی وہ کر رہا ہے. بندہ تو اللہ ہی کا ہے، لیکن حقیقت میں بندگی جو کہتے ہیں، بندہ ہونا اللہ کا، تو وہ اللہ کی بندگی اختیار کرا تو واقعتاً وہ اللہ کا بندہ ہوا. وہ تو انسان نہیں، جانور بھی ہیں، تو رب تبارک و تعالیٰ کی ربوبیت کے زیر سایہ چرند و پرند ہے، حشرات الارض ہے، نبادات سب رب تبارک و تعالیٰ کی ربوبیت کے سائے میں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی پرورش کے زیر پرورش ہے، اس کی پرورش کے ماتحت ہے. تو رب تبارک و اہل ایمان کے لیے، صاحب ایمان کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت، مومن ہے مولا تعالیٰ کی محبت، اور پھر محبت انسان یہ حکما کا قول ہے، الانسان عبید الاحسان بول کے، انسان دراصل احسان کا بندہ ہوتا ہے بول کے، احسان کا بندہ، احسان کا غلام ہوتا ہے بولتے ہیں نا، یعنی انسان جس کے اندر انسانیت باقی ہے، ورنہ انسان نما بے انتہا ایسے درندے بھی ہوتے ہیں، دل ان کے پہلو میں پڑکنے والا دل نہیں پتھر ہوتا ہے، پتھر سے زیادہ سخت ترین دل بھی موجود ہوتے ہیں، دل کی کیفیات ہوتی ہیں، انسانی دل اس کے پہلو میں اگر ہے، وہ انسان ہے واقعتاً، تو پھر انسانیت کی بات کیجیے. الانسان عبید الاحسان، انسان تو احسان کا بندہ ہو جاتا ہے، احسان کا غلام بن جاتا ہے. یعنی اس کا مطلب یہ کہ کسی نے کسی پر اگر احسان کر دیا، کسی نے کسی پر اگر احسان کر دیا، تو جس پر احسان کیا گیا ہے نا، وہ اپنے احسان کرنے والے کا غلام بے دام بن جاتا ہے. جس نوعیت کا احسان ہے، بھئی انہوں نے احسان کیا میرے محسن ہیں، دیکھتے ہیں آپ، جس کے اندر انسانی شرافت جتنی زیادہ ہوتی ہے، احسان مندی کا جذبہ ان کے اندر اتنا ہی زیادہ ہوتا ہے، شکر گزاری کا جذبہ ان کے اندر اتنا زیادہ ہوتا ہے. بعض تو بے انتہا احسان فراموش ہوتے ہیں، بولتے بڑا احسان فراموش ہے بھائی، بولتے ٹھیک، معاملات میں خود اپنے روز مرہ کی زندگیوں میں ایسی چیزیں آتی، ارے بڑا احسان فراموش نکلا بھائی، بلکہ اتنا بھی اس کو خیال نہیں آیا، احسان کرنے والے کے دل پہ گزرتی ہے وہ، کسی پر احسان کیا ہے تو انتہائی برو بے مروتی کے ساتھ میں، احسان فراموشی اور احسان بھول جانا تو درکنار، واپس احسان کے عوض میں، احسان کے بدلے میں، احسان کرنے کے بجائے، حل جزاء الاحسان الا الاحسان، احسان کا بدلہ احسان ہی ہوتا ہے، احسان کے علاوہ احسان کا بدلہ بھی کیا ہے، احسان ہی ہے. احسان کے بدلے احسان کرنے کے بجائے واپس ظلم اور جور کرتا ہے، سرکشی اختیار کرتا ہے، احسان فراموشی جو ہوتی ہے، احسان فراموشی، یہ تو گویا انسانیت کا جو لیول ہے نا، وہ اس سے گر گیا گویا وہ، احسان فراموشی. تو انسان، حکما کا یہ قول ہے، الاحسان عبید الاحسان، الانسان عبید الاحسان، انسان، یہ انسانیت کی بات کی جا رہی ہے، انسان تو احسان کا بندہ ہوتا ہے، احسان کا غلام بن جاتا ہے، یعنی جو محسن ہوتا ہے وہ تو زندگی بھر یاد رکھتا ہے، یہ میرے محسن ہیں، ان کے احسانات ہیں مجھ پر، یہ میرے محسن ہیں،
احترام دل میں پیدا ہوتا ہے اور بالکلی طور پر ان کی بات، ان کی خواہش، ان کی مرضی کا خیال کرتا ہے، ان کی تکلیف کو اپنی تکلیف بنا لیتا ہے، ان کی خوشی کو اپنی خوشی، ان کے غم کو اپنا غم بنا لیتا ہے۔ بھئی کیا تعلق، نہیں نہیں میرے محسن ہے، وہ احسان کرنے والے ہیں مجھ پر، فراموش نہیں کرتا، انسان ہے۔ تعلق محبت پیدا ہو جاتا ہے انسان کے دل میں، محبت پیدا ہو جاتی ہے احسان کی بنا پر۔ اب جہاں پر بندے اور خالق، پیدا کرنے والے مالک اور بندے کا جو تعلق ہے، وہاں پر ایک احسان نہیں، اس پاک پروردگار کے لا متناہی اور بے انتہا احسانات کا نہ گنے جانے والا سلسلہ ہے، ان گنت احسانات کا سلسلہ ہے اس خالق و مالک کا، اس پاک پروردگار کے کروڑوں کروڑوں بے انتہا احسانات ہیں۔ اب احسان جتنے زیادہ انسانی لیول اور انسانی مرتبے کی اور انسانیت کی بات ہے کہ جتنے زیادہ احسان اور جتنا بڑا احسان ہوگا وہ اتنا ہی زیادہ غلام بنتا جائے گا، اتنا ہی زیادہ غلام بنتا جائے گا، محسن کا، اپنے محسن کا غلام بنتا جائے گا، اپنے محسن کی عقیدت، اپنے محسن احسان، اپنے اوپر احسان کرنے والے کی عقیدت، محبت، احترام، یہ سب چیزیں اس کے اندر کوٹ کوٹ کر بھر جاتی ہیں۔ ایک انسان دوسرے انسان کے درمیان میں یہ معاملات ہوتے ہیں، ایسی بہت ساری مثالیں ہمیں ملتی ہیں، جو شفرش انسانی شرافت جن کے اندر ہوتی ہے وہاں پر ایسی بہت ساری چیزیں پیش آتی ہیں۔ تو ایک بندے اور خالق کے جو بندے کا تعلق خالق کے ساتھ جو ہونا، اپنے مالک اور اپنے پروردگار کے ساتھ جو ہونا، تو اپنے پروردگار کے احسانات کو ہر لمحے میں ایک نہیں کئی احسانات رب تبارک و تعالیٰ کے نان اسٹاپ جاری و ساری رہتے ہیں، غیر متخلل، بغیر کسی خلل کے ہر لمحے میں کروڑ ہاں احسانات رب تبارک و تعالیٰ کے، ایکسٹرنل خارجی دنیا میں، آفاقی دنیا میں، اپنے سے باہر کی دنیا میں، اور انٹرنل انسان کے اندرون مولا تبارک و تعالیٰ کے ان گنت احسانات کا سلسلہ جاری و ساری رہتا ہے۔ اگر ایک لمحے کے لیے ان احسانات میں سے کچھ احسانات کو اگر موقوف کر دیا جائے تو انسان کی زندگی کا خاتمہ ہو جائے، اتنے احسانات۔ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اور اگر تم اللہ تبارک و تعالیٰ کے احسانات کو گننا چاہو، شمار کرنا چاہو، لا تحصوها، تو تم گنتی اور شمار میں نہیں لا سکتے اللہ تعالیٰ کے احسانات، گنتی ختم ہو جائے گی، مولا تعالیٰ کے احسانات ختم نہیں ہوں گے، گنتی اور شمار ختم ہو جائیں گے لیکن اس کے احسانات، گننے بیٹھو تو گنتی ختم ہو جائے گی لیکن احسانات ابھی باقی رہیں گے، وہ مولا تعالیٰ کے احسانات۔ تو انسانیت کا تقاضا ہے کہ احسان کرنے والے اور محسن سے محبت کرتا ہے، محسن کا غلام بن جاتا ہے انسان، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ خالق و مالک و رب کے جو احسانات، جو بے پناہ اور بے انتہا احسانات ہیں، اس سے کیسی محبت بندے کو ہونی چاہیے، اس سے محبت کا تعلق کس درجے بندے کے اندر ہونا چاہیے۔ کائنات کے سارے تعلقات جتنے ہیں، سارے تعلقات، جتنے تعلقات بنتے ہیں، ان سارے تعلقات، اور چاہے وہ انسانی تعلقات ہوں، چاہے مادی تعلقات ہوں، یہ سارے تعلقات جن سے انسان کا دل، جن پر فریفتہ ہوتا ہے، جن پر دل آ جاتا ہے،
یا انسان کے دل میں وہ تعلقات کی محبتیں، انسان کسی انسان سے تعلق کی محبت ہو یا کسی مادی شے سے تعلق کی محبت ہو، جو انسان کے دل میں گھر کر جاتی ہے، دل میں اتر جاتی ہے وہ محبت، وہ تعلقات، تو یہ سارے تعلقات کو جو ممکنہ انسان کے تعلقات قائم ہو جاتے ہیں دنیا میں آنے کے بعد، رب تبارک و تعالیٰ نے ان تعلقات کو بیان فرمایا، قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن ترضونها احب الیکم من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلہ فتربصوا حتى یأتی اللہ بأمره واللہ لا یهدی القوم الفاسقین۔ ان سارے علائق و تعلقات کو رب تبارک و تعالیٰ نے بیان فرما دیا، اے حبیب آپ فرما دیجئے، اے لوگو اگر تمہارے نزدیک تمہارے اپنے آبا و اجداد باپ داداؤں کی محبتیں، وہ ابناؤکم تمہاری اپنی آل اولاد کی محبتیں، وہ اخوانکم تمہارے اپنے بھائی بندی کے رشتوں کی محبتیں، وہ ازواجکم تمہارے اپنی بیویوں کی محبتیں، وہ عشیرتکم اور تمہارے اپنے خاندان قبیلے کی محبتیں، اور تمہاری وہ اموالکم وہ تمہاری مال و دولت جس کو تم جمع کر رکھتے ہو، وہ اموال اقترفتموها وہ تجارت اور وہ تجارت جس میں نقصان کا اندیشہ اور خوف تمہیں لگا رہتا ہے، وہ تمہاری وہ تجارت جس میں لاس ہونے کا گھاٹا ہونے کا تمہیں خدشہ لگا رہتا ہے، خوف لگا رہتا ہے، اور تمہارے اپنی پسند سے بڑی آرزوؤں سے بڑی تمناؤں سے بڑی پلاننگ سے بنائے ہوئے تمہارے اپنے پسندیدہ مکانات، یہ سارے کے سارے مادی تعلقات انسانی تعلقات یہ سب بیان کر دیے گئے، پھر فرمائے یہ سارے کے سارے تعلقات اور یہ ساری کی ساری چیزوں کی محبت اگر تمہارے نزدیک اللہ سے زیادہ ہے، محبت اللہ کی محبت سے زیادہ ہے، اللہ کے حبیب کی محبت سے زیادہ ہے، راہ خدا میں جہاد سے زیادہ ہے، تو اے لوگو تو تم پھر انتظار کرو، انتظار کرو، کس بات کا انتظار؟ فرمایا حتی یأتی اللہ بأمری، انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اپنے فیصلے کو لے آ لے گا۔ مفسرین فرماتے ہیں امر کی تفسیر بنکال، نکال عذاب کو کہتے ہیں، انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اپنے عذاب کو لے آ لے، اللہ اکبر، اور اللہ تعالیٰ حد سے تجاوز کرنے والوں کو، حد سے بڑھ جانے والوں کو اللہ ہدایت سے سرفراز نہیں فرماتا، یہ ہدایت سے بڑھ جانا ہے، اگر اللہ اس کے رسول سے راہ خدا میں جہاد سے زیادہ محبت ہمیں اگر اپنے آبا و اجداد سے ہو گئی، اپنی آل اولاد سے ہو گئی، اپنے آل اولاد سے اللہ اس کے رسول سے زیادہ محبت ہو گئی، اپنے بھی بیوی بچوں اور خاندان قبیلے سے زیادہ اللہ اس کے رسول سے زیادہ ان سے محبت ہو گئی، اللہ اس کے رسول سے زیادہ اگر ہمیں اپنے مالوں سے، اپنے مال و جائیداد سے ہو گئی، اپنے عہدوں و جائیداد سے ہو گئی، مال و زر سے ہو گئی، تجارت سے ہو گئی، اللہ اس کے رسول سے اگر زیادہ محبت ہو گئی، تو پھر ہم انتظار کے علاوہ کچھ نہیں، اللہ کے عذاب کا انتظار کرنا۔ قرآن کریم کی واضح آیت کریمہ، فتربصوا تو تم انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اپنے فیصلے کو، اپنے عذاب کو لے آ لے۔ حضرات گرامی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت بندے کی، اب ہے بھائی اللہ سے محبت کرتا ہوں میں، محبت کی بات ہے، لیکن یہ محبت اگر یہ عام محبتوں جیسی محبت، یہاں تو اتنی نہیں، اس سے بھی کم تر محبت ہوتی، اس سے بھی کم تر محبت کی بات آتی ہے، اللہ اکبر،
بزرگان دین کے واقعات میں لکھا ہے کہ ایک بزرگ کا گزر ہوا، ایک اہل اللہ کے پاس سے گزر ہوا، تو یہ بزرگوں کا یہ وطیرہ رہا کہ بھئی کسی کوئی مقام مل جاتا ہے تو مقام جس کو مل جاتا ہے وہ اپنے آپ کو مقام والا تصور نہیں کرتا، ارے میں تو مقام والا ہوں، میں تو یہ مقام پہ پہنچا ہوا ہوں، کبھی بھی نہیں. وہ کوشش کرتے کو کوئی بھی اہل اللہ اللہ والا مل جائے تو اس سے کچھ نصیحت حاصل کرے، نصیحت کرنے کی گزارش کرتے، التماس کرتے کہ آپ کچھ نصیحت کر دیجیے. وہ اللہ والے کے پاس وہ پہنچے، محسوس کیا کہ اللہ والا ہے، گزارش کیا ان کے پاس میں کہ آپ مجھ کو کچھ نصیحت کر دیجیے. وہ نصیحت کرنے لگے، فرمایا کہ تم اللہ تبارک و تعالیٰ کو تم اپنے سے کم تر نہ سمجھے تو نہ سمجھے، کم از کم تم اپنے اللہ تبارک و تعالیٰ کو تو تم کم از کم اپنے جیسا سمجھو، اپنے سے کم تر نہ سمجھو، کم از کم اپنے جیسا سمجھو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کو اپنی ذات سے جیسا محبت کرتے ہو، جو عزت و مقام تم اپنے آپ کو دیتے ہو، اس حوالے سے سمجھاتے ہوئے کہ تم اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنے نزدیک اپنے برابر، کم از کم اپنے جیسا اور اپنے برابر تصور کرو، اپنے سے کم تر نہ سمجھو. بڑا تعجب ہوا کہ آپ اس طرح کی بات کر رہے ہیں کہ بھلا کون بندہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے برابر اپنے آپ کو تصور کرتا ہوگا، اپنے سے کم تر تو دور کی بات ہے، آپ کم از کم اپنے جیسا تصور کرو، اپنے سے کم تر نہ بنا دو. اس طرح کی آپ نصیحت کر رہے ہیں، تو آپ نے جو انسانی زندگی میں روز مرہ کا جو معمول ہوتا ہے اس کے حوالے سے فرمایا کہ دیکھو یہ کیا ایسا ممکن ہے، کیا کوئی ایسا کرتا ہے، کیا سوال کیا کہ کوئی ایسا کرتا بھی ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ دیکھو ایسا ہوتا ہے کہ انسان کے پاس میں کوئی شخص اللہ کے نام پر مانگنے آتا ہے، اگر اس کے پاس تازہ روٹی ہے اور باسی روٹی ہے تو انسان تازی روٹی اور تازہ کھانا اپنے پاس رکھ کر اللہ کے نام پر مانگنے والے کو باسی روٹی اٹھا کر دے دیتا ہے، باسی کھانا اٹھا کر دے دیتا ہے. اللہ اکبر. اور کوئی انسان اس سے محبت اور تعلق کا اظہار کر کر اس کی دوستی نبھانے کے لیے اس کے پاس آتا ہے تو وہ اس کے لیے تازہ پیش کرے گا، لیکن اللہ کے نام پر سوال کرنے والے کو باسی اٹھا کر دیتا ہے. یہ لوگوں کا جو معمول ہے، انسانی جو مزاج بنا ہوا ہوتا ہے عمومی طور پر، انہوں نے آنکھیں کھول دی، کیا ایسا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے؟ اللہ کے نام پر کچھ دینا بھی ہوتا ہے، کچھ پیسے بھی نکال کر دینا ہوتا ہے، تو اللہ کے نام پر دی جانے والی جو نوٹ ہوتی ہے وہ پرانی پھٹی پرانی اور بوسیدہ جو نوٹ ہوتی ہے وہ اللہ کے نام پر نکال کے دے دی جاتی ہے، اور کڑک نوٹ اور تازہ نوٹ اپنے پاس رکھ لی جاتی ہے. یہ انسانی مزاج بنا ہوا. نصیحت کرنے کے لیے جب کہا تو یہ کہا کہ کم از کم اپنے لیے جو رکھا ہے، اپنے لیے جو پسند کیا ہے، تازہ کھانا اپنے لیے پسند کیا ہے، اور سامنے اللہ کے نام پر سوال کرنے والا اللہ کے نام پر سوال کر رہا ہے تو اس کو باسی اٹھا کر دے رہا ہے، اور اپنے لیے جو پسند کر کر اپنے لیے رکھا ہے تو وہ تازہ رکھا ہے. تو تم اللہ تبارک و تعالیٰ کو
کم از کم اپنے برابر سمجھو، اپنے سے کم تر تصور نہ کرو، اپنے برابر تصور کرو، بلکہ یہ انحطاط آ جاتا ہے طبیعتوں میں. اور جہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے اظہار قربانی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے محبت کا جو جذبہ، وہ جو مقام جن کو مل جاتا ہے، پھر وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے جب دینے آتے ہیں تو پھر اپنے پاس کچھ نہیں رکھتے، آنکھ کا جوڑا بھی اللہ کی راہ میں نکال کر دے دیتے ہیں، اور خود ٹاٹ سے اپنے آپ کو ڈھانک کر، اور ٹاٹ کو کانٹے کانٹوں سے ٹاٹ کو اپنے جسم پر روکے رکھنے کے لیے بٹن کے بجائے کانٹے استعمال کر لیتے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کو سمجھنے والے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے محبت کرنے والے. تو یہ فرمایا کہ کم از کم تم اپنے برابر تصور کرو. کہ اپنے برابر تصور کرتا تو وہی اللہ کے نام کی جب بات آئی تو تازی میں سے ایک تازی نکال کر دے دیتا، یعنی اپنے سے کم تر، اپنے لیے تازی رکھ لیا، اور اللہ کے نام کی بات آئی تو باسی اٹھا کر دے دیا. بولے تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کا تعلق جو قائم رکھنا ہے، تو یہ محبتیں ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت ہے تو پھر محبت بھی ایسی محبت ہو. تو فرمایا کہ احب الیکم من اللہ ورسولی، کائنات کے سارے علائق اور سارے تعلقات سے برتر محبت اللہ تعالیٰ کی ہونی چاہیے. وہی پر رب تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب کی محبت کو بھی اپنی محبت کے ساتھ شامل فرما لیا، علیحدہ کوئی مضمون نہیں لایا اپنے حبیب کی محبت کے لیے. اپنے حبیب پاک سیدنا محمد رسول اللہ کی محبت کے لیے کوئی علیحدہ مقام کا انتخاب نہیں کیا، علیحدہ مضمون کا انتخاب نہیں کیا. اسی مضمون میں، اسی مقام پر رب تبارک و تعالیٰ نے فرمایا احب الیکم من اللہ ورسولہ، اللہ سے زیادہ اور اللہ کے رسول سے زیادہ اگر محبت کائنات کی ان چیزوں کی اگر تمہارے اندر ہے، کائنات کے ان لوگوں سے کہ ان لوگوں میں سے کسی ایک کی محبت بھی تمہارے نزدیک اگر زیادہ ہے، تو پھر اللہ کے عذاب کا تمہیں انتظار کرنا ہے، اور تم اللہ کے عذاب کے انتظار میں ہی رہو، اور اسی کے تم سزاوار ہو. فتربصوا حتى یاتی اللہ بامرہ. حضرات گرامی قدر، یہ محبت اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے محبت. یقینی طور پر اللہ کے احسانات کو بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے احسانات کو یاد کرے. انسان کے اندر یہ بات ہے، انسان احسان کا بندہ ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کی محبت میں اضافہ کرنے کے لیے، محبت الہی کو اپنے اندر پروان چڑھانے کے لیے اس جذبے کو آپ اپنے رب، اپنے خالق کے احسانات کو یاد کریں. آپ میرے مولا نے کیا کیا احسانات مجھ پر کیے ہیں، کیا کیا احسانات کیے ہیں، بے انتہا بے حد و حساب احسانات ہے. جیسے میں نے عرض کیا، گننا بیٹھو، شمار کرنا چاہو، گنتی ختم ہو جائے گی، اللہ پاک کے احسانات بھی باقی رہیں گے. حضرات گرامی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے احسانات بندہ یاد کرتا رہے، بس اللہ کے احسانات کو یاد کرتے رہنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت میں اضافہ ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت میں اضافہ ہوگا، تو پھر اس کا نتیجہ حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت میں اضافہ ہوگا. اور حبیب کریم کی محبت کے بغیر اللہ تعالیٰ کی محبت اللہ کی بارگاہ میں قابل قبول نہیں ہے. مولا تبارک و تعالیٰ ہم پر اپنا خاص لطف و کرم فرمائے، ہمارے دلوں کو رب تبارک و تعالیٰ اپنے اپنے حبیب کی محبت سے آباد فرمائے، معمور فرمائے. حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سچی محبت و عقیدت ہمارے دلوں میں پیدا فرمائے، اور اتباع رسول کا جذبہ مولا تبارک و تعالیٰ ہمارے اندر پیدا فرمائے، اور اتباع رسول کی منزلیں ہمارے لیے آسان فرمائے. آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب